بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الظلم ظلمات يوم القيامة. رواه البخاري ومسلم. صحيح بخاري اور صحيح مسلم کی ایک حدیث ابھی آپ کے سامنے میں نے پڑھی ہے، جسے صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے روایت کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ظلم قیامت کے روز ظلمتوں کی شکل میں آئے گا. گویا اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کو، آپ سب کو ظلم سے بچنے کی تلقین فرما رہے ہیں کہ زندگی میں کسی پہ ظلم نہ کرو، تم سے کبھی ظلم نہیں ہونا چاہیے. اس زمین پر ہمیشہ عدل و انصاف کے علم بردار بن کر جیو، زمین پر کبھی ظالم بن کر مت جیو. اہل علم کہتے ہیں کہ ظلم کی تین قسمیں ہیں. ایک ظلم ہے کہ بندہ خالق کے حق میں ظلم کرے، خالق اللہ رب العزت کے حق میں ظلم کرے، وہ کیا ہے؟ شرک. ان الشرک لظلم عظیم. شرک سب سے بڑا ظلم ہے. ظلم کی سب سے بڑی شکل، ظلم کی سب سے بڑی صورت جو دنیا میں پائی جاتی وہ شرک ہے. تو یہ ظلم کی پہلی قسم ہے کہ بندہ خالق کے حق میں ظلم کرے. ظلم کی دوسری قسم ہے کہ بندہ خود اپنے آپ پہ ظلم کرے، خود اپنے آپ پہ، اسے اپنے آپ پہ رحم نہیں آتا، گناہ پہ گناہ کیے جا رہا ہے. اسے معلوم ہے یہ گناہ کروں گا تو اس جسم کو جہنم میں جلنا پڑے گا، معلوم رہے کہ بھی گناہ پہ گناہ کیے جا رہا ہے تو اپنی تباہی کا سامان آپ کر رہا ہے، اپنے آپ پہ ظلم کر رہا ہے. یہ ظلم کی دوسری قسم ہے کہ بندہ اپنے آپ پہ ظلم کرے. اور ظلم کی تیسری قسم ہے کہ بندہ دوسروں پہ ظلم کرے، مخلوقات پہ ظلم کرے، اپنے جیسے انسانوں پہ ظلم کرے. اور صرف انسان نہیں، دوسری مخلوقات. شریعت نے عدل و انصاف اور ظلم کی بات جب آتی ہے تو اس کا دائرہ اتنا وسیع رکھا ہے، انصاف ہر جاندار کے ساتھ ہونا ہے اور ظلم کسی جاندار کے ساتھ نہیں ہونا ہے، کسی پتنگے کے ساتھ بھی نہیں، کسی پرندے کے ساتھ بھی نہیں، کسی جانور کے ساتھ بھی نہیں، کسی حیوان کے ساتھ بھی نہیں، ظلم کسی کے ساتھ نہیں ہونا ہے. اور عام طور پر جب ظلم کہا جاتا ہے تو یہی تیسری قسم مراد ہوتی ہے کہ دوسروں پہ ظلم کرنا، کسی کو ناحق مارنا یہ ظلم ہے، ناحق کسی کی جان لینا یہ ظلم ہے، ناحق کسی کو گالی دینا یہ ظلم ہے، ناحق کسی کا مذاق اڑانا ظلم ہے، ناحق کسی کے مال پہ حقداری جتانا یہ ظلم ہے، ناحق کسی کا مال ہڑپ کرنا یہ ظلم ہے، کسی کی عزت و آبرو پہ حملہ کرنا یہ ظلم ہے، کسی کی تحقیر اور تذلیل کرنا یہ ظلم ہے. ظلم کی بہت ساری شکلیں ہو سکتی ہیں. ظلم کی ہر شکل سے بچنا ہے، ظلم کی ہر صورت سے بچنا ہے. اور جیسے ہم نے کہا، انسان تو پھر بھی انسان ہے. شریعت کہتی ہے ہر جاندار کے ساتھ ہوشیار رہو، تمہاری جانب سے ظلم نہ ہونے پائے ہر جاندار کے ساتھ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بے زبان جانور، بے زبان اونٹ پہنچا آپ کی خدمت میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بے زبانی کا شکوہ سمجھ لیا. آپ نے صحابہ سے کہا کہ ڈھونڈ کے لاؤ، اس کا مالک کون ہے؟ تو مالک کو پکڑ کے لایا گیا. آپ نے کہا اتقوا اللہ فی هذه البہائم المعجبہ. آپ نے کہا ان بے زبان جانوروں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو، ان کے پاس زبان نہیں ہے بولنے کے لیے،
جو تکلیف انہیں پہنچتی ہے اس کا اظہار وہ زبان سے نہیں کر سکتے. اللہ نے مجھے اور آپ کو انسان کو عقل دی ہے, انسان کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کہا ان بے زبان جانوروں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو, مطلب یہ ہے ایک جانور پر بھی اگر ہم سے ظلم ہوتا ہے تو اللہ کے سامنے اس جواب دہ ہونا ہے. پھر آپ نے کہا اس اونٹ نے مجھ سے شکایت کی کہ تم ضرورت سے زیادہ بوجھ اس پہ ڈالتے ہو اور کھانا نہیں کھلاتے ہو, چارہ نہیں ڈالتے ہو, بھوکا رکھتے ہو. شکایت کی اس اونٹ نے, کسی پہ ظلم نہیں ہونا. ایک پیغمبر گزر رہے تھے, گزرے ہوئے پیغمبروں میں سے ایک چونٹی نے کاٹ لیا ان کو, تو پیغمبر کو غصہ آیا چونٹی کے کاٹنے پر. پیغمبر نے حکم دیا کہ یہ جو چونٹیوں کی پوری بستی ہے پوری بستی جلا دی جائے. تو پوری بستی, اب چونٹیوں کی بستی کا مطلب کیا ہے, وہ چھوٹا سا مقام, ہاں ایک اسکوائر فٹ رہے گا, وہ دو اسکوائر فٹ رہے گا وہ, تو کہا کہ ان کی پوری بستی جلا دی جائے. تو پوری بستی جلا دی گئی تو اس پیغمبر کے پاس آسمان سے وحی آ گئی, کہا کہ اہلکت امتا من الامم تسبح اللہ, کہا کہ تم نے پوری ایک امت کو جو اللہ کی پاکی اور تسبیح بیان کر رہی تھی اس کو تم نے ہلاک کر ڈالا. کہا کہ اگر تم نے, تمہیں چونٹی نے کاٹا تھا تو فہل نملتھا واحدہ, جس ایک چونٹی نے کاٹا تھا بس اس سے بدلہ لیتے, اس کو مارتے ٹھیک تھا, ایک نے کیا تو تم نے سب سے بدلہ لے لیا. پیغمبر کے پاس وحی آ گئی. دیکھیے اسلامی تعلیمات, انسان تو انسان, ہماری جانب سے ایک چونٹی پہ بھی ظلم نہیں ہونا ہے. ایک چونٹی پہ بھی ظلم ہوا تو اللہ کے پاس جواب دینا ہم کو. تو آج جس سماج میں, جس معاشرے میں ہم نے آنکھ کھولی ہے اور ہم جی رہے ہیں, یہاں ظلم ہی ظلم ہے. طاقتور کمزور پہ ظلم کر رہا ہے, جو مالک ہے وہ اپنے ماتحتوں پہ ظلم کر رہا ہے, جو صاحب اثر و رسوخ ہے وہ اپنے اثر و رسوخ کے بل پہ معاشرے کے ضعیف و ناداروں پہ ظلم کر رہا ہے. کتنے لوگوں کے حقوق ہم سے متعلق ہیں, حقدار کو حق دینے کے لیے اتنا گھماتے ہیں ہم, اسے بھکاریوں کی طرح ہمارے پیچھے گھومنا پڑتا ہے اپنا حق حاصل کرنے کے لیے. کیا ہے سب, پیارے نبی کریں بچو اس ظلم سے. اور ظلم, ظلمات یوم القیامہ, کیونکہ روز قیامت یہ ظلم ظلمتوں کی شکل میں آئے گا, تاریکیوں کی شکل میں آئے گا. ظالم حشر کے میدان میں تاریکیوں میں بھٹکے گا, وہ نور کو ترسے گا, وہ روشنی کو ترسے گا, اس کا انجام بہت برا ہوگا. اس لیے کہ حشر کے میدان میں ایسا بے لاگ عدل اور انصاف ہونے والا ہے کہ اگر دنیا میں کسی سینگ والی بکری نے بے سینگ والی بکری کو مارا ہوگا تو کل حشر کے میدان میں اس بے سینگ والی بکری کو سینگ دیے جائیں گے اور کہا جائے گا کہ اس بکری نے دنیا میں تجھ پہ ظلم کیا تھا, بدلہ لے لے. اس لیے محترم بھائیوں, ظلم کی ہر شکل سے بچنا چاہیے. اللہ تعالیٰ حدیث قدسی میں فرماتا ہے, یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی فلا تظالموا, اے بندو میں نے ظلم کو اپنے آپ پہ حرام کر لیا ہے, میں کبھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا. اللہ نے ظلم کو اپنے آپ پہ حرام کر لیا ہے. کہا یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی, اے بندو میں نے ظلم کو اپنے آپ پہ حرام کر لیا ہے, فلا تظالموا, ہوشیار تم بھی کسی پہ ظلم نہ کرو, آپس میں ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو. ہم گھر سے نکلتے ہیں تو کیا دعا سکھائی گئی, گھر سے نکلتے ہوئے جو دعا سکھائی گئی اس میں یہ بھی, اللہ میں گھر سے نکل رہا ہوں اب پتہ نہیں کہاں کہاں جاؤں گا, کس سے ملوں گا اور کیا کیا معاملات کروں گا, اے اللہ مجھ سے ظلم نہ ہونے پائے اور نہ ہی کوئی دوسرا مجھ پہ ظلم کرے,
نہ میں کسی پہ ظلم کروں نہ کوئی دوسرا مجھ پہ ظلم کرے. بسم اللہ توکلت علی اللہ اللہم انی اعوذ بک ان اضل او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم. گھر سے نکلتے ہم دعا کرتے ہیں میں دوسروں پہ ظلم کروں اس سے بھی مجھے بچا لے, کوئی دوسرا مجھ پہ ظلم کرے اس سے بھی مجھے بچا لے. تو اس لیے بھائیو ظلم سے بچنا چاہیے, اس لیے کہ ظلم جو بھی ہوتا ہے اس کے پائی پائی کا حساب حشر کی عدالت میں ہم کو دینا ہے. دنیا میں ہم بچ جائیں گے اپنے مال کی بنیاد پر, اپنے اثر و رسوخ کی بنیاد پر, اپنے روب کی بنیاد پر, لیکن احکم الحاکمین کی عدالت میں کوئی بچ نہیں سکتا ظلم کر کے اس کی مخلوقات پر, اس کے بندوں پر ظلم کر کے. رب العزت ہم سب کو آپ سب کو ظلم کی ہر بڑی چھوٹی شکل سے بچائے. اللہ ہمیشہ ہمیں عدل و انصاف کا علم بردار بن کر جینے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم آمین.